بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ احباب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. تو ہم اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب ملا کے پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. ملا کے پڑھیں. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے اول کلمہ. اول کلمہ طیب. طیب میں نے پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب یہاں پہ دیکھئے بہت سارے لوگ جو یہاں پہ غلطیاں کرتی ہیں وہ یہاں پہ محمد الرسول اللہ پڑھتے ہیں، لیکن محمد الرسول اللہ نہیں بلکہ لُلّٰہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب ملا کے پڑھئے. لا الہ الا اللہ محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ترجمة. الله کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله کے رسول ہیں.